اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لئے وعدہ رکھا ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم فی الارض اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ایمان والوں کے ساتھ جو تم میں سے ایمان لے آئیں گے اور عمل صالح کریں گے ہم ان کو بڑی زمین کی خلافت عطا کریں ہم ان کو بادشاہ دیں گے ہم ان کو حکومت دیں گے ہم ان کو سربلند بھی دیں گے یہ مسلمانوں کے ساتھ وعدہ ہے من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة جو تم میں سے ایمان لے آئیں گے اور عمل صالح کریں گے ہم ان کو خوشگوار زندگی عطا کریں گے جو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو خوشگوار زندگی عطا کریں گے بہترین زندگی عطا کریں گے چین سکون راحت اطمینان والی زندگی عطا کریں گے یہ قرآن اعلان کر قرآن کیا کہہ رہا ہے ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تو ہمت مت ہارو تو غم مت کرو پریشان مت ہو جاؤ سر بلند تم ہی رہو گے ان كنتم مؤمنين اگر تم واقعی مومن ہو شرط ہے مومن کے ساتھ شرط ہے مومن بننا ہے مسلمان کے ساتھ وعدہ نہیں ہے وعدہ مومن کے ساتھ ہے مومنانہ صفات اپنے اندر پیدا کرنی پڑے گی اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی اللہ تعالیٰ کی نصرت آئے وَكَانَ حَقُّكَ عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ قرآن قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے میرے بھائیو اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے قرآن کیا کہتا ہے وَكَانَ حَقُّكَ عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ کہ مومنین کی مدد کرنا ہمارا حق ہے مومنین کی مدد کرنا ہمارا حق ہے یہ قرآن کہہ رہا کہ مومنوں کی مدد کرنا ہمارا حق ہے اس لیے میرے بھائیوں ہمیں اللہ کی درخی پہ آنا پڑے گا اللہ کی چوکٹ پہ آنا پڑے گا اللہ کو منوانا پڑے گا اللہ کو راضی کرنا پڑے گا خدا کی قسم اللہ